برياني اپک دا بنویوار تے ایک چکن دی تے سامان سے مارے ریڈی تھی گئے ایدو بھرا سارا کام کاج زور لئی پئے اج ویوار سارے والد صاحب دی برسی مائی میں چھوٹا جڑا ہم جڑا والد صاحب دی ڈیتھ ہے ٹھیک میرے والد صاحب اس دعا کرے سو کہ اللہ سے انہاں کو جنت فردوس اعلی مقام عطا فرماوے کیا لے السلام علیکم کیا ٹھیک ہے سپرے اے ویوار سپرے تھنی پی بیر کو یعنی کہ جے پھل لینا بیر ہے تو تھوڑے سے چھوٹے چھوٹے بیر ہیں کر دے بیٹھے ہیں سردی کی میں آخری ہے سعودی آ گئے ہیں سوچے نہ بس اے نہ سعودی کی میں ہیں اج نہ سارا حال نہ صبر کرو صبر صبر دی ایلو چینی ایلو دھنیا ساوا میں سے میں دھنیا بسل جگو پیاز ایلو نوچو ایلو گوشت ایلو ٹماٹر والد صاحب دی خرائت ٹھیک نا والد صاحب ساری ڈیتھ تھی گئی چاڑ کے مکان چاڑ کے سپرے کر رکھ اے سامنے بیر کو اے پیمتی بیر پہ یہ سارے کردی ودی ائی اج بھی وارے سارے والد صاحب دی برسی مائی میں چھوٹا جڑا ہم جڑا والد صاحب دی ڈیتھ ہے ٹھیک میرے والد صاحب اسے دعا کرے سو کہ اللہ سے انہوں کی جنت فردوس اعلی مقام عطا فرماوے میرے چاچو واسطے دعا کرے سو تے ان بعد سے ان تھان دے پے فرشت نے پے چڑھو آوے سی جیں دیگا پکشن جی میں سے ماحول ہو سی تو انہاں شیئر کر ہن وی تھان دے بن تھان کے انشاءاللہ بعد وی لے پہلے وی وار انتظار تے کھنے ختم دی گئے چڑھو آ گئے تے ان بعد سے انتظامات تھینے پے ایڑو سی ملیر سر آ گئے اے بھاشا بال گئے دیکھو ترائے دے گا آ گئے ایک ایڈو ترائے ترائے دے گا آ گئے چار دن پکینا پے ترائے دے گا تو ان بعد سے گوشت ایک دے پکینا پے گمل کو ویو دیکھو کار کار کام کام کار یہ کم بھی کھانے سار سادی ہاں میں کلایت کلو پسا گئے تھا میں لوکے کرنا تو یہ کر بھون پٹ ایک میں کہ میں بھی لوگے کرنا تو یہ دھانے کٹ دھانے کٹ دھانے کٹ سامان جو دیکھ باتے تیار تھی آتا ہے ایڈو آلو خیر خیر ہے خیر برداشت کر برداشت کر ایڈو آلو ایڈو ٹماٹر کپے پہن ایڈو مرچاں کپے نہ پہے اسمیل بھی رہا گھیو والی بالٹی یہ کس طرح میں کیا میں گئی ہے ایک ایک چمچی سٹی ہے ایک چمچی بس یہ سی وصل شہر ہر شہر تیار شہر سامان تھیا پائے تے ان بعد تیری بات مسم گئے اچھا اچھا اے سارے نا پہلے بھی یعنی ویڈیو دی سی نا بن چکے ہیں ریگولر سارے جی ویو واری وے سارے علاقے دے وچ میں نا نام واری وچ میں چھوئے ہیں ٹھیک ہے نا تے ان بعد جیڑا سا شادی خوشی کروں جدی جدی پشتی تے اتے نہ کوئی تے نہیں ہے ٹائم مل کام کرن کب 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 رات بھی اور جڑا میں فین گزرے نا میں رات 12 بجے میل تو میں سٹارٹ تھی کہ باہر نکلیا تے میں کہ موٹر سائیکل چھکے نا تے گھر وینا تے جڑے ولے میں سٹینڈ تے گیا تے سٹینڈ تے ولا جے بہت من وچ چابی کر موٹر سائیکل دی ان گولی میں چابی ان گولی میں اڈو رات ایک تا ٹائم ہوے چابی نہ لبے بس بال بھی روان پے گئے پر ولا اسماعیل بھرا کو فون کیتے میں کہ میں بس تے چڑیا نا سناو جو مکھ چا گنی موٹر سائیکل میں موٹر سائیکل یہ نہیں سی کیتا ٹریکٹر نہیں سی شہر آیا سمیل برا چاہتے چاہ کے میں گھر رن پجائے سی ہن بلا تھو میں ویسا اج تے میں سین اج اے خرائت انتظامات میں ایک سنبھال کے جکے میں سنبھال کے مرا نہیں کم کے میں سنبھال کے بولا میں میرا ختم ہو رہا ہے ہاں میری لڑ گئی چڑویا صاحب اے ہی نہ ہوندے دیکھو ہاں حال دے دے ہاں نکما کام ملا بلا تو مرچ ایڈو سائیں تو سمجھ آ گئی چاول کے جان آلو بریانی چکن ہے چکن چکن یہ چکن کی دا مرو چکن گھر پہ چکن گھر پہ او حالی ٹور دی پھر دی ودی ہے تے ولا ایسے میں نائی دو خرائط ہے یک انتظامات سنبھال کے ولا میں اس نام شہر ویسا مہمان آنے پہن انہیں کام دے لینے پہن پہلا مہمان آئی کام دے لاتی دے کام دے کلو رڑوار دیا تھا میرا پوتر یہ علی ہے کام بھائی کام دھیر ہیں بھائی دھیر ہیں یہ کٹوا دے بیچی میں ساتھ دے میرے ولا میری شادی تھی وہاں مکان رنگ روگن گال کسا یہ سارے تین سنبھالنے پتا چاچا کوڑا آ گیا چاچا کیا حال ہے وعلیکم چاچا کیا حال ہے ٹھیک ہو یہ پھر سردی بھی فل بڑا فل سردی پھر جتا سا ڈٹھے گئے نہیں تو 6 مہینے تھے ہے نا سچ 9 مہینے ڈھکیا ہوا ہے ہاں ڈھکیا ہوا ہے باقی پھر ڈٹھے گئے نہیں دھوند فل لے انا بیا اے دیکھو سائیں گیو شو سٹی نا بھائی اے ایک دے کے چوکا گیو انا ہوندا سائیں 2.5 کلو اے 10 کلو دی بالٹی ہے ترائے تے گون بریانی پکدا بن ویوار تے ایک چکن دی تے سامان سے مارے ریڈی تھی گئے ایڈو بھرا سارا کام کار زور لئی پئے اجا ویوار ول کام کار کر گن انشاءاللہ پیچھے بعد کام کار تڑکا
چالے ٹھیک ہے السلام علیکم کیا لے ٹھیک ہے مرے تمیٹ جا مرے تمیٹ جا ارے تمیٹ جا وا بھج دی ون بھج دی ون رنی پے جو تپا دے گا وے وال لائی والا سی جھڑکے دا دور ہے سر دی گوں میں اج والا سی کو کگا تو کو پالا نہ لگدا ہو سی تو تو جوان بندے وے نوجوان ہے ہے نا کگا ایک لوکار پیو دے ہے نا جڑتے نہیں ایک جڑتے نہیں ایک اے دوہ نہ دو جڑتا دو چلے چلو ای وی اے نہ ساڈے ہن پیا چلو جاتا چلو جائے کریے بوٹ دو جڑسیا اے کاگے دی لوکار تے اوئے پٹھی جدی پیو دے اے نا مراد